کشتی دا فیصلہ تسی پیچھے کوئی نہ سی اے کشتی کو بھار کے نوے مدنیاں عثمان پہلوان ملانا دربار زین العابدین دا جوان اے ایک وقت چپ رہے پٹھا حاجی گلدار کھور اگر لگی پیے جوان تو کیویں لڑدے پے وے شاید سچ لگی یا چلوا کے نو دے لین بڑا سخت دے لے جگنو میں عوام کو نہیں آخرا ملانا آئے جے کو مزہ ہے تاڑیا آئے آئے واہ جگنو واہ ملانا تاڑیا تاڑی دربار مغل دربار زین العابدین اگر تو تیار تھی عرفان پروان پٹی پٹھا شاہد پروان پچار تو کیا کہ جڑا تانی دے میں ریکھا نہیں آیا ان تو بعد ادنار پروان باجوا جائے پرلو پائشی سے جل دے سے بھئی آباد بیوا حاجی صاحب آ گئے ہیں تو آدھی انتظار ہے کیونکہ ایک صبح لینا اتھا ہی نہیں اگر تک پوچھ کوچھ تھی مڑی ابھی کیا کیتے ہیں بے سو جواب ترہ نارا نبال جنا بادا کال کیتا ہی قسمہ بلا لگ کچھ تھا چلے وہاں ببلو پہلوان دربار آلا تو کیا تھی ببلو دربار آلا رمضان پروان فصل آباد جیڑا تاری ہونٹ بھی بنے دا تو مل ہے دیکھا بھی آیا ایونا صحیح گاڑی تھے کہ پیسے سب کو چاہو آئے شیخ صاحب نے دعا مانگی ہے اللہ صاحب کو شیخ شیطان کو بچاوے چار جوانا کو خرچہ دے دے پہ تو آپ کو انجوائے کرے دے پہ ایوے رال میں دے کہ تعمل کرے سو اگاڑی آلے آدے پہ تقریباً تقریباً سادے اندارے اگر کال بھی کشتے تھے چار سادے حال جگلو حال ملانا حال آئے ہائے اور ایک تاریتا بارا ہے آپ کو سکھائے دی اچھلا منصف جو کار دے میں کہیں پچھو نہیں آخر آنے گی نہیں جو فیصلہ کار دے میں دعا کی نام کا حق دار دے